لي أنا وشالي مامات وآلي مالي محمد ماما اللهم اللهم تعلنا ما جي موتي تعالى موتي كيا چیز ماما جي ماما جي جي مادي گئے گا بے بات بتا نو نو میں تھی آپ کا بھائی ہے ماما جی کتھے گیا میں کتھے گیا میں ٹھیک ہو ادھر آئے ہوئے ہو بابا جی بیٹا ٹینکی ٹینکی ہے اچھا یہ کیسے Gracias.